اڑان سیر و تفریح نیوز، اب رخ کرتے ہیں ایبٹ آباد کا۔ اڑان نیوز کی ٹیم کا ایبٹ آباد شہر کی سیر۔ اڑان نیوز کی پوری ٹیم ہوٹل سٹی سنٹر ایبٹ آباد میں آرام کے لیے رکی، کیونکہ لاہور سے اڑان نیوز کی پوری ٹیم بہت تھک چکی تھی۔ ایک رات ہوٹل سٹے کر کے اگلے روز پورے ایبٹ آباد کی سیر کی۔ مینجر ہوٹل سٹی سنٹر نے کہا کہ گھر سے دور گھر جیسا ماحول یہاں میسر ہے۔
اڑان نیوز چوہدری عمر سرور، سماجی کارکن چوہدری اب الماجد ہنجرا، چوہدری علی ہاشم نے ان کے اس عمل کو سراہا۔ اس پروگرام کے لیے تعاون کیا ہے شاہین گروپ اور پاکستان نے۔ بیری کا تیسری کٹائی کا سافٹ خالص شہد، نیوزی لینڈ کا اعلیٰ کوالٹی کا سفید شہد، فٹنس ٹانک، اصیل مرغ کا گوشت، اصیل جٹ کڑاہی، اصیل وائٹ جٹ کڑاہی، جٹ برائڈل کڑاہی، جٹ بٹیر کڑاہی، اور چہرے کو خوبصورت بنانے کے لیے ایلو ویکس بیوٹی سوپ دستیاب ہے۔ دیکھتے رہیں اڑان نیوز۔